अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। परवान डिजिटल का प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूं अल्लाह बख्श राठौड़। नाज़रीन, जैसा आपको इल्म है कि तालीम जो है किसी भी कौम की तरक्की के लिए बहुत अहमियत की हामिल होती है। और ये भी कहा गया कि अगर इल्म हासिल करने के लिए चीन जाना पड़े तो जाना चाहिए। ये सैकड़ों बरस पहले बात कही गई थी, लेकिन अब भी उसकी अहमियत वैसी की वैसी बरकरार है। लेकिन हमारे यहाँ इसके उलट हो रहा है और होता रहा है। और अब आप देखें कि सिंध में जो है लाखों बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, दरसगाहों से बाहर हैं, लेकिन इसके बावजूद भी सूरत हाल बेहतर होने के बजाय ख़राब हो रही है और बदतर हो रही है। और बच्चे जो है ज़्यादा से ज़्यादा उनका ड्रॉप आउट हो रहा है, और साथ में जो है तालीम जो है उसको अहमियत कम दी जा रही है। और उसका एक बड़ा सबूत ये भी है कि तालीम पे जो बजट खर्च की जाती है वो बाकी मामलात से कहीं सैकड़ों जो है तनासब कम है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तालीम हमारी प्रायोरिटीज़ में शामिल है कि नहीं है। आज हम बात करेंगे सिंध के स्कूलों के हवाले से। और ये एक रिपोर्ट है जो सरकारी तौर पे जारी की गई है, और बताया गया है कि सिंध के साढ़े छः हज़ार ऐसे स्कूल हैं, स्कूलों की इमारतें हैं जो ज़बून हैं, जहाँ बच्चों की जो ज़िंदगी है वो ख़तरे में है। और ये कोई 30 अजला हैं सिंध के, जहाँ पे जो इमारतें हैं वो ज़बून हाल हैं, और लाखों बच्चे जो है इन स्कूलों में पढ़ते हैं। और अब हुकूमत का कहना है कि इन बच्चों को दीगर स्कूलों में मुंतकिल किया जा रहा है ताकि वो अपनी तालीम जारी रख सकें। लेकिन ये बात नोट करने जैसी है कि 6,500 स्कूल तो सिर्फ उनकी इमारतें जो हैं वो ज़बून हैं, लेकिन इसके साथ गोस्ट स्कूल कितने हैं और इसके साथ साथ जो है बाकी जो तालीम के साथ मामलात हैं वहाँ पे क्या ख़राबियाँ हैं, ये अलग बात है। लेकिन हुकूमत जो है उसको इस वक्त याद क्यों आया है इतना अरसा गुजारने के बाद कि इन स्कूलों की जो इमारतें हैं उनको खाली कराया जाए। ये इमारतें तो ये बताया गया था कि जो गुज़श्ता फ्लड था, सैलाब था, उस दौरान जो है इनको नुकसान हुआ था, और कई इमारतें ऐसी थी जो ज़बून हाल थी, जहाँ बच्चों को पढ़ाया नहीं जा सकता, उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो ख़तरे में थी। लेकिन इतना अरसा गुजरने के बावजूद भी हुकूमत को अब सूझी है कि वो इन स्कूलों को खाली करा रहे हैं। तो देर आयत दुरुस्त आयत, हम तो इसको भी वेलकम कहेंगे, लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि जो तालीम है वो हुक्मरानों के, ख़ास तौर पे सिंध के हुक्मरानों के अव्वलियत में, तरजीहात में शामिल नहीं है, जिसके बायस जो है हमारे बच्चे जो है स्कूल जाने के बजाय गलियों में मटर गश्त करते हैं। और साथ साथ जो है ये भी हमने देखा है कि जो सरकारी स्कूल हैं जहाँ सबसे ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ का तालीम का जो मयार है वो भी बहुत ख़राब है, गिरा हुआ है। जहाँ पे अगर कोई बच्चा पढ़ता है तो उसके लिए ये कहा जाता है कि ये बच्चा कभी भी इंजीनियर, डॉक्टर या कोई प्रोफेशनल जो है बन नहीं पाता या बन नहीं सकता। अब ये साइंस का ज़माना है, कंप्यूटर एज है, और इस दौर में भी अगर बच्चे जो है स्कूल ना जाएं और उनकी इमारतें ज़बून हों तो उनका मुतबादिल बंदोबस्त जो है जदीद तरीके से भी किया जा सकता है। इस तरह के जो मिसाल हैं हमारे यहाँ मौजूद हैं, केपी में इस तरह का मिसाल मौजूद है, बांग्लादेश में इस तरह के मिसाल मौजूद हैं, दुनिया के कई ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे जो इंटरनेट ऐप हैं वो ऐप्स के ज़रिए जो है बच्चों को पढ़ाया जाता है। इन ऐप्स के ज़रिए बच्चों को तालीम जो है दी जाती है, और उनको इमारतों की बड़े पैमाने पे ज़रूरत नहीं है। जो बच्चा खेत में है, जो बच्चा घर में है, जो बच्चा कहीं काम कर रहा है,
تو اس کے لیے ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے کہ دن میں یا 2 یا 3 گھنٹے جو ہے وہ آ کر اس ایپ پہ پڑھ سکتا ہے، سیکھ سکتا ہے۔ اور یہ بھی آپ کو پتہ ہوگا کہ ہمارے یہاں کوئی کروڑوں بچے یا لوگ جو ہیں، صارفین جو ہیں، وہ انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کوئی 12-14 کروڑ لوگ ہیں، ایگزیکٹ ڈیٹا دیکھنا پڑے گا پی ٹی اے کی ویب سائٹ پہ، لیکن ایک اندازے کے مطابق 12-14 کروڑ لوگ جو ہیں وہ نیٹ استعمال کرتے ہیں، وہ موبائل استعمال کرتے ہیں، اینڈرائڈ موبائل استعمال کرتے ہیں۔ اور اکثر و بیشتر جو بچے جب پیدا ہوتے ہیں ہمارے، تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہے ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سی ایپ کیسے کھولی جائے۔ اور یہ بچے جو ہیں ان کو سکھانا اتنا مشکل نہیں ہے، کیونکہ ان کی انگلیاں جو ہیں وہ پہلے سے ہی عادی ہیں کہ کون سی سائٹ کھولنی ہے، کون سے کارٹون کھولنے ہیں، کون سی ایپ کھولنی ہے، کون سی ویب سائٹ کھولنی ہے۔ تو بچوں کو یہ سب پتہ ہوتا ہے، ان کو صرف گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو سندھ گورنمنٹ کو یہ اسکول جو ہیں ان کو بند کرنے سے پہلے یہ کرنا چاہیے تھا کہ ایپ ایک متعارف کرا دیتے اور اس کے تھرو ان بچوں کی جو تعلیم ہے اس کو جاری رکھا جاتا۔ لیکن جب کوئی چیز آپ کے پرائرٹی میں شامل نہیں ہے تو آپ کیوں اپنا سر کھپائیں گے؟ آپ کیوں ایسا راستہ ٹیکنالوجی کا اختیار کریں گے جس سے جو ہے لوگوں کو فائدہ ہو؟ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ بنگلہ دیش جو ہے اس کو آپ دیکھیں کہ وہاں کس طرح تعلیم کو عام کیا گیا۔ بنگلہ دیش کے جو گاؤں ہیں، بنگلہ دیش کے جو دور دراز گاؤں ہیں، وہاں پہ بھی موبائل کے تھرو جو ہے وہ تعلیم دی جا رہی ہے۔ اور یہ ایک جذبہ ہے حکومت کا، اور حکومت چاہتی ہے کہ جو شہری ہیں وہ پڑھیں لکھیں تاکہ آگے چل کے وہ ٹیکنالوجی کا استعمال کر پائیں اور ملک جو ہے وہ خوشحال ہو۔ جس ٹکے وہ کہتے ہیں تم تو ٹکے جیسے بھی نہیں ہو، وہ ٹکا روپے سے بھی آگے ہے، اور وہ ہندوستان کے روپے سے بھی آگے ہے، اور وہ پاکستان کا جو روپیہ ہے اس سے بھی آگے ہے۔ تو ٹکا جو ہے اس کی اہمیت جو ہے وہ اس لیے ہے کہ وہاں کے شہری پڑھے لکھے ہیں، تعلیم یافتہ ہیں اور ٹیکنالوجی سے واقف ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ جین زی جو ہے، جو جنریشن ہماری نوجوان ہے، وہ انہوں نے کس طرح سے حکومت کی تبدیلی کی۔ یہ موبائل کا کمال ہے، یہ جو ہے ایپ کا کمال ہے، یہ انٹرنیٹ کا کمال ہے۔ تو اس کے تھرو جو ہے نوجوانوں کی تعلیم ہو رہی ہے اور وہ اپنا اچھا یا برا اچھی طرح سے سمجھتے ہیں۔ تو ناظرین آپ سمجھتے ہوں گے کہ حکومت جو ہے، سندھ حکومت صرف یہ کر رہی ہے کہ جو ٹیچرز ہیں ان کے لیے ایک ایپ بنائی ہے، اس کے تھرو ان کی جو حاضری ہے اس کو یقینی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن کوالٹی پہ کوئی دھیان نہیں ہے، کوئی زور نہیں ہے، اور یہ اس پہ بھی نہیں ہے کہ کتنے بچے اسکول آتے ہیں، حاضر کتنے ہیں اور داخل کتنے ہیں۔ میں کتنی ہی اسکولوں میں جا چکا ہوں کراچی میں، اور دور دراز اسکول جو ہے وہاں بھی جا چکا ہوں، اور پسماندہ ایریاز جو ہیں وہاں بھی جا چکا ہوں، اور میں نے دیکھا ہے کہ اسکول میں جو انرولمنٹ ہے وہ تو 700-800 ایک اسکول میں ہے، لیکن آتے کتنے بچے ہیں؟ 120-130۔ تو یہ کس کا قصور ہے؟ حکومت جب اربوں روپے کی بجٹ خرچ کرتی ہے اور ٹیچرز کی ٹریننگ کرتی ہے، اور آج کل کے زمانے میں کہتے ہیں کوالٹی ٹیچر انہوں نے رکھے ہیں، لیکن اس کے نتائج جو ہے وہ کوالٹی والے نہیں آ رہے۔ تو اب یہ 6,500 اسکول جو ہے جہاں بچے پڑھتے ہیں، ان کا مستقبل کیسا ہوگا، کیا ہوگا، آگے چل کے وہ کیا کریں گے، آگے بڑھ پائیں گے کہ نہیں پڑھ پائیں گے، وہ پڑھیں گے یا نہیں پڑھیں گے، اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں گے یا ڈسکنٹینیو کر دیں گے۔ تو یہ ایک لمحہ تشویش بھی ہے، اور ہم چاہیں گے کہ حکومت اس طرف دھیان دے اور متبادل بندوبست کرے تاکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر سکیں، اور مستقبل کے جو معمار ہیں ہمارے، وہ مستقبل کے ڈاکٹر، انجینئر، کمپیوٹر سائنسداں اور باقی جو شعبے ہیں اس میں ایکسپرٹ بن سکیں۔ ہماری یہی آشا ہے اور یہی امید ہے۔ اور اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اور پھر ملیں گے ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔